अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हो आप लोग। अगर आप लोग 10th क्लास के स्टूडेंट हो तो आप लोग इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 10th क्लास मैथमेटिक्स के गैस पे भी। हर एक्सरसाइज का हम लोग गैस देने वाले हैं। आप लोग वो क्वेश्चन कर लोगे तो आप लोग देखोगे कि बोर्ड में अक्सर क्वेश्चन जो है वही होंगे जो हम आप लोगों को गैस मुहैया करने वाले हैं। या दोस्तों आप लोग फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल के बटन को क्लिक करना मत भूलिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आप लोग जी एक्सरसाइज 1 जो है वो निकाल लो। आप लोग एक्सरसाइज 1 पे आ जाओ जी। 1 पे देख लेते हैं जो सवाल है यहाँ पे। तो जी एक्सरसाइज नंबर 2, एक्सरसाइज नंबर 2 का आप लोगों ने जो क्वेश्चन नंबर 1 है, क्वेश्चन नंबर 1 का जुज नंबर 6 आप लोगों ने कर लेना है जी। अहम है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। उसके बाद आप लोग एक्सरसाइज नंबर 3 पे आ जाओ। एक्सरसाइज नंबर 3 का जो क्वेश्चन नंबर 5 है ये भी अहम है, नोट कर लीजिए। इसको आप लोग अच्छे तरीके से हल कर लीजिएगा, पेपर में ये आ सकता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर जो आप लोगों का 13 है, यानी यहाँ पे एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर जो आपका 13 है, एक्सरसाइज जी नोट कीजिए। एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर 13 अहम है। उसके बाद आप लोग रिव्यू एक्सरसाइज पे आ जाएंगे। रिव्यू एक्सरसाइज पे क्वेश्चन नंबर 2 का जो जुज नंबर 1 है ये भी आप लोग कर लोगे। 3 पे निशान लगा लो, ये भी अहम है। 5 भी अहम है। और यहाँ पे जो जुज नंबर 6 है ये भी अहम है। ये यूनिट नंबर 1 के वो अहम सवाल हैं जो कि बार बार पेपर में आते हैं, और आप लोग इनको कर लोगे तो आपका मैथ के पेपर में ये आ जाएंगे। उसके बाद आप लोग पेज नंबर 19 पे ये एग्जाम्पल 1 है। एग्जाम्पल 1 का जो बी पार्ट है, बी पार्ट आप लोगों ने अच्छे तरीके से तैयार कर लेना है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अहम है ये वाला बी एग्जाम्पल नंबर 1 का बी पार्ट। उसके बाद आप लोग एक्सरसाइज 2.1 पे आ जाओ। 2.1 का जो क्वेश्चन नंबर 1 है इसका जुज नंबर 2 पे निशान लगा लो, जुज नंबर 3 पे निशान लगा लो और जुज नंबर 4 पे, यानी 2.1 का जुज नंबर 2, 3 और 4 अहम है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और एक्सरसाइज 2.1 का जो क्वेश्चन नंबर 6 है इसको भी आप लोग नोट कर लो, इस पर भी निशान लगा लो, ये भी एग्जाम के हवाले से अहम है। और हम लोग ये गैस जो है स्मार्ट सिलेबस के मुताबिक आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं जी। एक्सरसाइज 2.1 में जो क्वेश्चन नंबर 2 है उसका जुज नंबर 3, जुज नंबर 2, जुज नंबर 2 और जुज नंबर 8। जुज नंबर 8 एक्सरसाइज 2.3 का, इस पर अच्छे तरीके से आप लोग निशान लगा के क्वेश्चन कर लीजिएगा। उसके बाद आप लोग एक्सरसाइज 2.3 पर आ जाओ और 2.3 का जो क्वेश्चन नंबर 1 है इसका जुज नंबर आप लोग 3 पे निशान लगा लो। इसके जुज नंबर 2 अहम है कि इस पे भी निशान लगा लो। और क्वेश्चन नंबर 1 का जो जुज नंबर 5 है ये भी अहम है। उसके बाद यहाँ पे जो 6 है ये भी अहम है। उसके बाद आप लोग क्वेश्चन नंबर 2 का, यानी 3.2 का जो क्वेश्चन नंबर 2 है उसका जो दूसरा जुज भी अहम है, इस पे भी आप लोग निशान लगा लो और इसको अच्छे से कर लीजिएगा। और क्वेश्चन नंबर 4 जो है, 4 का जुज नंबर 1 और जुज नंबर 2 भी एग्जाम के हवाले से बहुत अहम है, इस पे निशान लगा के आप लोग अच्छे तरीके से इसको तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद एक्सरसाइज 2.4, एक्सरसाइज 2.4 में जो क्वेश्चन नंबर 3 है उसका जुज नंबर 2 बहुत अहम है, इसको आप लोग हल कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे एग्जाम्पल है जी पेज नंबर 32 पर। एग्जाम्पल नंबर 1 जो है, एग्जाम्पल नंबर 1 जो है ये आप लोगों ने कर लेनी है, एग्जाम्पल नंबर 1। उसके बाद एग्जाम्पल नंबर 2 का जुज नंबर 1 और 2 अहम है जी, इसको निशान लगा लें, आप लोग निशान लगा लें जी इसको, ये अहम क्वेश्चन है। एक्सरसाइज 2.5 का जो क्वेश्चन नंबर 1 है इसका जुज नंबर CEF जी, ये आप लोग नोट कर लीजिए। एक्सरसाइज 2.5 और क्वेश्चन नंबर 1 का जुज नंबर C, E और F जो है ये अहम है एग्जाम के हवाले से, आप लोग इनको नोट कर लीजिए। उसके बाद एक्सरसाइज 2.6 में
جو کوشچن نمبر 1 ہے اس کا جز نمبر 1 بہت اہم ہے. ایکسرسائز 2.6 میں جو یہاں پہ کوشچن نمبر 1 ہے اس کا جز 1 جو ہے اس کو نوٹ کر لو, اہم ہے جی ایگزام کے پوائنٹ آف ویو سے. تو یہ سارے ہم لوگ اسمارٹ سلیبس کے مطابق آپ لوگوں کو گیس مہیا کر رہے ہیں. آپ لوگ ان پہ نشان لگا کے سوال ضرور کیجئے گا. اس کے بعد ریویو ایکسرسائز میں جو کہ پیج نمبر 46 پہ ہے, ریویو ایکسرسائز اس کا کوشچن نمبر 2 کا جز نمبر 3 کر لو, 4 کر لو, اس کے بعد 7 جز کر لو, 8 کر لو, اس کے بعد 10 جز, 11 اور 12. یہ ریویو ایکسرسائز جو ہے 2 ایکسرسائز کا جو کوشچن نمبر 2 ہے یعنی چیپٹر 2 کی ریویو ایکسرسائز کا جو کوشچن نمبر 2 ہے اس کا جز نمبر 3, 4, 7, 8, 10, 11 اور 12 اہم ہیں. ان کو آپ لوگ اچھے طریقے سے کر لیجئے گا. تو دوستوں میں آپ لوگوں کو تعریفیں جو ہیں ان پہ بھی نشان لگواؤں گا, پورا موقع دوں گا آپ لوگوں کو اسکرین شاٹ لینے کا. تو آپ لوگ نوٹ کر لیجئے جی ایگزامپل نمبر 2. ایگزامپل نمبر 2 جو ہے یہ آپ لوگوں نے کر لینی ہے جی, پیج نمبر 50 پہ ہے یہ ایگزامپل نمبر 2. اہم ہے, اس کو آپ نے حل کرنا سیکھ لینا ہے, امپورٹنٹ ہے ایگزام کے حوالے سے. اس کے بعد ایکسرسائز 3.1 کا جو کوشچن نمبر 1 ہے اس کا جز نمبر 5 آپ لوگوں نے کر لینا ہے جی, اہم ہے. اس کے بعد کوشچن نمبر 4 جو ہے 3.1 میں اہم ہے, اس کو بھی نوٹ کر لیجئے. اور کوشچن نمبر 8 بھی اہم ہے, اس کو بھی آپ لوگ نوٹ کر لیجئے. کوشچن نمبر 11 امپورٹنٹ ہے جی, اس کا جز نمبر 1 اور جز نمبر 2 جو ہے وہ اہم ہے. تو آپ لوگ کوشچن نمبر 11 کا جز نمبر 1 اور 2 جو کہ ایکسرسائز 3.1 کا ہے اس کو بھی کر لیجئے گا. اس کے بعد آپ لوگ ایکسرسائز آجو 3.2 پہ. 3.2 میں جو کوشچن نمبر 4 ہے جی اہم ہے, اس کو آپ لوگ حل کرنا سیکھ لیجئے گا. اس کے بعد ایکسرسائز 3.3 کا جو کوشچن نمبر 1 ہے اس کا جز نمبر 3 ایگزام کے حوالے سے امپورٹنٹ ہے, اور کوشچن نمبر 2 کا جز نمبر 1 اور 2 اہم ایگزام کے حوالے سے. اور کوشچن نمبر 3 کا جز نمبر 1 جو ہے 3.3 ایکسرسائز کا ایگزام کے حوالے سے اہم ہے, اس کو آپ لوگ نوٹ کر لیجئے گا. اس کے بعد دوستو یہاں پہ جو ایکسرسائز 4.4 ہے, ایکسرسائز 4.4 کا جو کوشچن نمبر 2 ہے, کوشچن نمبر 2 کا جز نمبر 6 جی اہم ہے ایگزام کے حوالے سے, 7 بھی اہم ہے ایگزام کے حوالے سے, اور 9 بھی اہم ہے ایگزام کے حوالے سے. تو آپ لوگ ان کوشچنوں کو بھی حل کرنا جان لیجئے گا. اس کے بعد یہاں پہ ایکسرسائز 5.3.5 میں کچھ نہیں آپ نے کرنا, یہاں سے یہ اہم ہے جی, یہ ایگزامپل جو ہے یہ ایگزامپل نمبر 1 جو ہے یہ اس پہ نشان بھی لگا ہوا ہے. تو آپ لوگ اس کو نشان لگا کے اس کا حل کرنا جان لیجئے گا. یہ اہم ہے جی, یہاں پہ جو ایگزامپل نمبر 1 ہے بہت اہم ہے, اس کو آپ لوگ سیکھ لیجئے گا, ایگزام میں یہ آ سکتی ہے. اس کے بعد نیکسٹ جو ہے جی, نیکسٹ دیکھتے ہیں ہم لوگ. 6 میں بھی کوئی سوال نہیں ہے پیپر کے حوالے سے, 7 میں بھی نہیں ہے. تو آپ لوگ ریویو ایکسرسائز میں جو کوشچن نمبر 2 ہے اس کا جز نمبر 9, 10 اور 15 ریویو ایکسرسائز جو کہ چیپٹر نمبر 3 کی ہے اس کا کوشچن نمبر 2 کا 9, 10 اور یہاں پہ 14 جو ہے وہ آپ لوگ سوال کر لو گے. اس کے بعد چیپٹر نمبر آ جاتا ہے جی 4. چیپٹر نمبر 4 نکال لو آپ لوگ, فٹافٹ سے 4 نکال لو. اور 4 میں آپ لوگوں نے یہ ایگزامپل 2 جو ہے اس کو کر لینا ہے, یہ اہم ہے ایگزام کے حوالے سے. اور 4.1 جو ایکسرسائز ہے اس کا سوال نمبر 3 نوٹ کر لو, 4 نوٹ کر لو, 5, 6 اور 8 ایگزام کے حوالے سے اہم ہے. ایکسرسائز 4.2 میں ایکسرسائز 4.2 میں کوشچن نمبر 3 اہم ہے ایگزام کے حوالے سے, 6 اہم ہے ایگزام کے حوالے سے. 4.2 میں کوشچن نمبر 8 ہے جی ایگزام کے حوالے سے, نوٹ کر لیجیے ان سوالوں کو. اس کے بعد ایکسرسائز 4.3 میں کوشچن نمبر 2 اہم ہے, کوشچن نمبر 8 اہم ہے 4.3 میں. تو اس کو آپ لوگ اچھے طریقے سے تیار کر لیجئے گا ایگزام کے حوالے سے.
یہ کویسچن جو ہیں اہم ہیں، اگر آپ لوگ ان کو اچھے طریقے سے کر لو گے تو آپ لوگ اچھے نمبر ایگزام میں لے لو گے۔ اس کے بعد جی یونٹ نمبر 5 نکال لیجئے، یونٹ نمبر 5 نکال لیجئے جی۔ یونٹ نمبر 5 کی جو ایکسرسائز 5.1 ہے، اس میں جو کویسچن نمبر 3 ہے، کویسچن نمبر 3 اور اس کا جز نمبر 5 ایگزام کے حوالے سے اہمیت رکھتا ہے جی، اس کو آپ نے اچھے طریقے سے سیکھ لینا ہے، حل کرنا۔ اس کے بعد کویسچن نمبر 6 جو ہے یعنی ایکسرسائز 5.1 کا کویسچن نمبر 6 اور پارٹ 1، کویسچن نمبر 6 اور پارٹ 1 جو ہے یہ اہم ہے ایگزام کے حوالے سے، تو اس کا حل آپ لوگ جان لیجئے گا۔ اس کے بعد آپ لوگ جو ایکسرسائز 5.2 ہے، 5.2 کا کویسچن نمبر 2، کویسچن نمبر 2 کا جز نمبر 3 آپ لوگوں نے کرنا ہے جی۔ 5.2 کا جو کویسچن نمبر 2 ہے اس کا جز نمبر 3 آپ لوگوں نے اچھے طریقے سے حل کرنا جان لینا ہے جی، ایگزام کے حوالے سے اہم کویسچن ہے یہ پیپر کے حوالے سے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے ایکسرسائز 5.3 میں کویسچن نمبر 2 کا جز نمبر 1، 2 اور 3 اہم ہے جی، ایگزام کے حوالے سے نوٹ کر لیجیے اس بات کو۔ اس کے بعد کویسچن نمبر 5.4 کا کویسچن نمبر 1، 2 اور 3 کے جو 2 جز ہیں یعنی جز نمبر 1 اور 3 جو ہے ایگزام کے حوالے سے، اور 2 بھی اہم ہے ایگزام کے حوالے سے، آپ لوگ ان کا حل اچھے طریقے سے جان لو گے۔ اس کے بعد نیکسٹ جی ایکسرسائز نکال لیتے ہیں۔ نیکسٹ ایکسرسائز جی ریویو ایکسرسائز ہے، اور اس میں کویسچن نمبر 2 کا جز نمبر 2 اہم ہے ایگزام کے حوالے سے، اس کو آپ لوگ اچھے طریقے سے تیار کر لو گے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے دوستوں نکال لینا ہے اگلا چیپٹر، 6واں یونٹ شروع ہو چکا ہے جی۔ آپ لوگوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں۔ اس چینل پر ہم لوگ آپ کو گیس مہیا کرنے والے ہیں، اور آپ لوگ فٹافٹ سے اگلی ایکسرسائز نکال لو جی۔ یہاں پہ ابھی ایکسرسائز آنے والی ہے جی، ایکسرسائز آنے والی ہے، اس میں ہم لوگ سوال دیکھنے والے ہیں ایگزام کے حوالے سے جو اہم ہے۔ تو ایکسرسائز 6.2 کا کویسچن نمبر 3، اس کا جز نمبر 1 اور 2 دونوں امپورٹنٹ ہے ایگزام کے پوائنٹ آف ویو سے، آپ لوگوں نے ان کا حل جو ہے وہ جان لینا ہے۔ اس کے بعد ایکسرسائز 6.3 جو ہے، اس میں جو کویسچن نمبر 4 اہم ہے، کویسچن نمبر 5 کا جو اے پارٹ ہے اس کے دونوں جز اہم ہے ایگزام کے حوالے سے، آپ لوگ نشان لگا لو ان کو حل کر لیجئے گا۔ ایگزام کے حوالے سے اگر آپ لوگ یہ سوال کر لیتے ہو تو انشاءاللہ آپ لوگ اچھے نمبر لوگے 22 کے پیپر میں۔ تو آگے جی چیپٹر نمبر 7 شروع ہو گیا ہے۔ چیپٹر نمبر 7 کا جو کویسچن نمبر 5 ہے، اس کا جز نمبر 2 اور 4 اہم ہے ایگزام کے حوالے سے، آپ لوگ اس کو حل کرنا سیکھ لیجئے گا۔ ایکسرسائز 7.2 اگین امپورٹنٹ جی، 7.2 اس میں کویسچن نمبر 1 کا جز نمبر 1 بھی کرنا ہے آپ نے، 2 بھی کرنا ہے، اور کویسچن نمبر 2 جو ہے اس کا جز نمبر 1 بھی اہم ہے، جز نمبر 2 بھی، اور کویسچن نمبر 3 کا جز نمبر 1 بھی اہم ہے اور 2 بھی، اور کویسچن نمبر 4 جو ہے امپورٹنٹ ہے۔ یہ سوال 7.2 میں سے آپ لوگ کر لو گے، تو ایگزام میں ان میں سے کوئی کویسچن آئے گا تو آپ لوگ اٹیمپٹ کر لو گے جی آسانی سے۔ اس کے بعد ہم لوگ نیکسٹ ایکسرسائز دیکھتے ہیں جی 7.3 میں کویسچن نمبر 7 اہم ہے، اس کا بھی آپ نے حل جان لینا ہے جی، امپورٹنٹ ہے۔ 7.4 میں کویسچن نمبر 7 اہم ہے، 8 اہم ہے اور 9 اہم ہے جی 7.4 میں، اور کویسچن نمبر ایکسرسائز 7.4 میں دیکھیں کویسچن نمبر 13 اہم ہے، 18 اہم ہے، 19 اہم ہے جی، اور 20 اہم ہے، 21 اہم ہے اور 23 اہم ہے۔ ان پہ آپ لوگ نشان لگا کے ان کو اچھے طریقے سے آپ لوگ تیار کر لو گے 7.4 میں۔ اس کے بعد ایکسرسائز ہے 7.5 میں کویسچن نمبر 2 ایگزام کے حوالے سے اہم ہے اور 5 ہے، اور یہ جو گیس آپ کو مہیا کیا جا رہا ہے یہ جی سمارٹ سلیبس کے بالکل مطابق ہے۔ اگر آپ لوگ یہ سوال تیار کر لو گے تو آپ کے میکسیمم نمبر آئیں گے۔ ریویو ایکسرسائز میں آ جائیں جی، چیپٹر نمبر 7 کی ریویو ایکسرسائز میں، اور کویسچن نمبر 2 کا جز نمبر 3 آپ لوگ کر لو، اور جز نمبر 7 کر لو جی، اور جز نمبر
8 कर लो। ये एग्जाम के हवाले से चैप्टर नंबर 7 की रिव्यू एक्सरसाइज में अहम है, तो आप लोग इनको अच्छे तरीके से तैयार कर लो। उसके बाद है यूनिट नंबर 8। यूनिट नंबर 8 निकाल लो जी, फटाफट से यूनिट नंबर 8 निकाल लो। और यूनिट नंबर 8 आपने नहीं करना जी, यूनिट नंबर 9 निकालो आप लोग। तो यूनिट नंबर 9 के थ्योरम जान लेते हैं। थ्योरम नंबर 2 एग्जाम के हवाले से अहम है, 3 अहम है जी चैप्टर नंबर 9 का। उसके बाद 4 अहम है और 5 अहम है चैप्टर नंबर 9 का थ्योरम। ये आपने थ्योरम करने। उसके बाद जो यूनिट आप लोगों का 10 है जी, यूनिट नंबर 10 निकाल लो आप फटाफट। इसमें से कोई भी आपने नहीं करना सवाल। उसके बाद यहाँ से आपको मरूजी आएगी, तो मरूजी के लिए मैंने वीडियो बनाई है, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मौजूद है, उस पर क्लिक करके आप लोग ऑब्जेक्टिव वहां से क्लियर कर सकते हो। वो मैंने पास पेपर सॉल्व किए जो आपको हेल्प करेंगे। यूनिट नंबर 12 में से थ्योरम 1 अहम है, थ्योरम 2 अहम है, तो उसके बाद थ्योरम 3 अहम है और थ्योरम 4 है। इनको आप लोग अच्छे तरीके से कर लीजिएगा, पेपर में इन्हीं थ्योरम में से कोई क्वेश्चन आपको आ जाएगा जी। उसके बाद 13.1 एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर 1 जो है, इसका जुज नंबर 1 और 2 दोनों अहम है। इसको आप लोग अच्छे तरीके से कर लीजिएगा, एग्जाम में आपको हेल्प करेंगे। उसके बाद 13.2 एक्सरसाइज का जो क्वेश्चन नंबर 4 है, 5 है और 7 है, एग्जाम के हवाले से इम्पोर्टेंट है। इन सारे क्वेश्चन पे आप लोग निशान लगा के इनको अच्छे तरीके से कर लीजिएगा। तो दोस्तों ये थे आप लोगों के पूरी बुक में एक्सरसाइज और एग्जाम्पल जो कि हल करने वाले क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब डेफिनेशंस की बात कर लेते हैं। डेफिनेशन के लिए आपको स्क्रीन शॉट ले लो। ये कुछ डेफिनेशन आप लोगों को स्क्रीन पे नजर आ रही है, तो आप लोग इसका स्क्रीन शॉट ले लोगे और इन डेफिनेशन को अच्छे तरीके से तैयार कर लोगे। अगर आपने अभी तक कोई डेफिनेशन तैयार नहीं की तो उसे भी कर लो, ताकि एग्जाम में अगर आए तो आप लोग लिख सको। तो अगर आप लोगों ने MCQs की वीडियो देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है जी। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लो और अपना ढेर सारा ख्याल रखो और अपने भाई को इजाजत दीजिए। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।